الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. شریعت اسلامی کی تعلیمات میں سے ایک تعلیم، بلکہ کہا جائے کہ سب سے اہم تعلیم جو ہے وہ ہے دعا. یہ دعا ہی کی ایک قسم ہے جس کا ایک نام ہے ہم نے، یہ نام بھی ہم جو غیر اہل زبان ہیں یا جو عربی نہیں ہیں انہوں نے رکھا ہے، اس کا نام استخارہ. استخارہ کیا ہے؟ آج ہماری گفتگو کا یہی موضوع ہے. دوستوں، استخارہ ایک دعا ہے، نہ کہ کوئی منتر. بلا شبہ استخارہ جو ہے وہ ایک دعا ہے. بخاری شریف میں حضرت جابر سے ایک روایت منقول ہے، وہ فرماتے ہیں: کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يعلمنا الاستخارة كما يعلمنا السورة من القرآن. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں استخارہ کی تعلیم اس طرح سے دیا کرتے تھے جیسے کلام اللہ کی کسی سورت کی تعلیم. فیقول، اور وہ فرمایا کرتے تھے: اذا هم احدكم بالامر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقول. کہ جب تم کو کوئی پریشانی لاحق ہو، ٹینشن کا معاملہ ہو، تو چاہیے کہ تم دو رکعتیں پڑھو اور اس کے بعد یہ دعا پڑھو. استخارہ کی ایک حدیث شریف میں بڑی ہی جامع دعا ہے. یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم استخارہ کے متعلق. لیکن یہ جتنا ایزی اور جتنا واضح ہے، اس کے متعلق اتنا ہی ہمارے یہاں پر ایک طرح سے کہا جائے تو پیچیدگیاں ہیں اور کمپلیکیٹڈ تھنگ بنی ہوئی ہے. کوئی استخارہ نماز میں کر رہا ہے، کوئی تسبیح کے دانوں میں کر رہا ہے، تو کوئی کسی اور طریقے سے کر رہا ہے. موبائل فون پہ اب تو استخارہ ہونے لگے. اس طرح کے دیگر طریقے آج کل ایجاد ہو گئے ہیں، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم بالکل واضح ہے کہ جب کوئی ایسا معاملہ پیش آئے تو آپ کیا کریں، دو رکعت نفل نماز پڑھیں اور اس کے بعد یہ دعا پڑھیں. اور وہ دعا بڑی ہی جامع ہے، ہمیں چاہیے کہ اس دعا کو یاد کریں. اگر آپ یاد نہیں کر سکتے ہیں تو اس کا مفہوم سمجھیں اور اسی سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں. اللہ تعالیٰ کو تمام زبانیں آتی ہیں. وہ دعا یہ ہے، اور بہت ہی بہترین اور بہت ہی جامع معنی ہے اس کے. وہ دعا ہے: اللہم انی استخیرک بعلمک، اے اللہ میں تیرے علم کے ذریعے سے خیر چاہتا ہوں. واستقدرک بقدرتک، اور تیری قدرت کے ذریعے سے میں قدرت چاہتا ہوں. واسألک من فضلک العظیم، اور اے اللہ میں تیرا فضل عظیم چاہتا ہوں. انت تقدر ولا اقدر، تو قدرت رکھتا ہے اور میرے پاس کوئی قدرت نہیں. وتعلم ولا اعلم، تو علم رکھتا ہے، مجھے کسی طرح کا کوئی علم نہیں. وانت علام الغیوب، اور غیب کی چیزوں کا جاننے والا تو ہی ہے. اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر خیر لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری فاقدره لی ویسره لی ثم بارک لی فی. اے اللہ، اگر تجھے علم ہے میرے اس معاملے کے متعلق جو میں کرنے جا رہا ہوں، کہ یہ میرے لیے خیر ہے میرے دین کے اعتبار سے، میرے معاش کے اعتبار سے، اور انجام کار کے اعتبار سے، فقدر ہولی، تو اسے میرے لیے مقدر کر دے. ویسر ہولی، اور میرے لیے یہ آسان کر دے. ثم مبارک لیفی، اور پھر تو اس میں برکت ڈال دے. اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر شر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری، اور اے اللہ، اگر تیرا علم یہ کہتا ہے کہ یہ چیز میرے لیے شر ہے میرے دین کے اعتبار سے، میرے معاش کے اعتبار سے، اور انجام کار کے اعتبار سے، فصرفہ عنی وصرفنی عنہ، تو اسے مجھ سے پھیر دے اور مجھے اس سے پھیر دے.
وقدر لي الخير حيث كان، اور میرے لیے خیر وہاں مقدر کر جہاں تو نے خیر رکھا ہے، ثم ارضني بھی اور پھر تو اس پر مجھے راضی کر دے۔ کتنی بہترین اور جامع تعلیم ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے۔ یہ جو ہم ایک الگ سا نام رکھتے ہیں استخارہ، یہ استخارہ کیا ہے؟ یہ استخارہ عربی زبان کا ایک لفظ ہے جو باب استفعال سے بنا ہے۔ اس کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت طلب کی ہے، جسے عربی میں کہا جاتا ہے استنصر، مدد چاہنا، استرحم، رحم چاہنا، استعلم، معلومات چاہنا، اسی طرح ہے استخار یعنی خیر چاہنا، اللہ تعالیٰ سے خیر طلبی کا نام ہے استخارہ، اور ہم نے اس کو ایک الگ نام دے دیا ہے، یہی ہماری غلطی ہے۔ دراصل ہوتا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں ہر لمحہ ہمارے لیے آزمائش رکھی ہے، ہم ہر لمحہ، کوئی لمحہ خالی نہیں ہے کہ ہم آزمائش میں گھرے ہوئے ہیں، اور بہت امکان ہے کہ ہم اس آزمائش میں ناکام ہو جائے۔ اس وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں استخارے کی اور خیر طلبی کی دعا سکھلائی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اب دعا میں کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنا ہے اور ساتھ ہی ساتھ علمی اور عقلی بنیاد پر فیصلے بھی کرنے ہیں، یعنی ایسا نہیں ہے کہ صرف آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور دیگر علمی بنیادوں کو آپ رد کر دیں۔ کلام پاک میں اللہ رب العالمین نے فرمایا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وجہ سے آپ ان کے لیے نرم ہو گئے، نرم تھے۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، کہ اے نبی اگر آپ تندخوں اور غلیظ القلب سخت دل کے ہوتے، لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو وہ آپ کے پاس، آپ کے ارد گرد جمع نہ ہوتے بلکہ وہاں سے چلے جاتے۔ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، بس آپ ان سے درگزر کیجئے، ان کے لیے مغفرت طلب کیجئے اور ان سے مشورہ کیجئے۔ فَإِذَا عَزَمْتَ، تو جب آپ پختہ ارادہ کر لیں، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، بس تو اللہ پر توکل کیجئے، إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ، اللہ تعالیٰ توکل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ یعنی ایک طرف آپ اللہ تعالیٰ سے خیر طلبی بھی کیجئے، دعا بھی کیجئے، اور دوسری طرف اپنے کسی محسن سے جو آپ کا صحیح معنی میں ہمدرد ہو اس سے مشورہ کیجئے اور پھر اس معاملے کے متعلق فیصلہ کیجئے۔ ہم نے کیا کیا ہے، استخارہ کو صرف اور صرف لڑکا لڑکی کے رشتے کے لیے خاص کر دیا ہے، اس کے علاوہ تمام معاملات کو ہم نے استخارے سے پرے رکھ دیا ہے، یعنی اس میں کسی طرح کا استخارہ نہیں۔ جب معاملہ لڑکے اور لڑکی کی شادی کا آتا ہے تبھی ہم استخارے کے لیے مولوی صاحب کو ڈھونڈتے ہیں کہ کہاں ہے مولانا صاحب۔ اب وہ مولانا صاحب خواب میں کچھ دیکھتے ہیں، اگر ہرا رنگ ہو تو استخارہ بہتر ہوگا، اگر کوئی اور رنگ ہو، یہ ساری چیزیں غیر ثابت شدہ ہیں، احادیث سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، سنت رسول سے یہ چیزیں ثابت نہیں ہیں۔ یاد رکھیں استخارہ صرف ایک دعا ہے، اور اس کا جامع ترین طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے نام دے دیا ہے، چونکہ ہم غیر اہل عرب ہیں، عربی ہماری زبان نہیں ہے، تو ہم نے اس کا ایک الگ نام دے دیا، ورنہ استخارہ صرف ایک دعا ہے، یہ کوئی منتر نہیں ہے کہ مولوی صاحب نے پڑھا تسبیح پہ اور کہا کہ یہ چیز تمہارے لیے بہتر ہے، یہ چیز تمہارے لیے بری ہے، یہ سب ایک طرح کی تجارت ہے، دھندا ہے۔ استخارہ کون کرے گا؟ جسے ضرورت ہے وہ خود استخارہ کرے گا، اللہ تعالیٰ سے مانگے گا، نہ کہ کسی غیر، کوئی غیر آپ کے لیے استخارہ کرے گا۔ اس کے متعلق آپ کے سامنے میں ایک واقعہ اپنے دوست کا رکھنا چاہتا ہوں۔ میرا ایک ساتھی کراچی سے جو تعلق رکھتا تھا، اس کا رشتے کے معاملے میں اس کے والد صاحب، ایک رشتہ بہرحال آیا تو اس کے والد صاحب نے ان کے جو پیر تھے ان سے استخارہ کرایا۔ اب جناب پیر صاحب نے کہہ دیا کہ بھائی
ये रिश्ता सही नहीं है, आप ना करें तो बेहतर है। अब सब कुछ ठीक था, यानी हालात भी एक बता रहे थे कि ये रिश्ता अच्छा है, लड़की वाले भी अच्छे हैं, लोग भी अच्छे हैं, सब कुछ। लेकिन मौलवी साहब ने कहा कि नहीं, ये सही नहीं है। तो अब हुआ ये, जो मेरा साथी खुद बता रहा था कि उसके घर वालों ने क्या किया कि उसकी बहन को भेजा बुरके में नकाब डाल के, और फिर वो बहन वो मौलाना साहब पीर साहब के पास गई और उनको नाम दिए कि मौलाना इस्तखारा करना है। जब उसने वही नाम दिए तो दूसरे दिन मौलाना ने कहा कि भाई आप इस्तखारा करा लें। ये होता है मामला, ये है सिर्फ धोखाधड़ी और ये एक तिजारत है, इसके अलावा कुछ नहीं। अगर आपको इस्तखारा करना है दो रकात नमाज पढ़िए और अल्लाह ताला से ये दुआ कीजिए, बड़ी ही प्यारी दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिक व अस्तगफिरुका बिकुदरतिक व अस्अलुका मिन फ़ज़लिकल अज़ीम बिअन्नका तक़दिर व ला अक़दिर व तअलम व ला अअलम व अंता अल्लामुल ग़ुयूब अल्लाहुम्मा इन कुंता तअलम अन्न हाज़ल अम्र खैर फ़ी दीनी व मआशी व आक़िबति अम्री فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به। इस दुआ को याद रखिए, अगर ये दुआ याद नहीं हो सकती तो उर्दू में मांगिए, इसी का तर्जुमा याद कीजिए। अल्लाह ताला को सारी जबानें आती हैं, हिंदी, गुजराती, मराठी, तेलुगु, जो आप जबान जानते हो उसमें मांगिए, अल्लाह ताला अता करने वाला है। हाँ, ये दुआएं चूंकि अरबी में हैं और इन दुआओं ने कबूलियत के दरवाजे देखे हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से निकले हुए अल्फाज हैं, तो बिलाशुबा ये बाबरकत अल्फाज हैं। इसे आप याद कर सकते हो तो बहुत ही खूब, अगर याद नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, आप अपनी ज़बान में मांगिए और अपने दुनियावी उमूर को किसी ख्वाब पर या किसी पीर साहब के इस्तखारे पर हरगिज़ ना छोड़िए। अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल दी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरा दिया करते थे और सहाबा का मशवरा लिया करते थे। एक मरतबा का वाक़िया है, ग़ज़वा बद्र पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फ़ौज का एक जगह पर पड़ाव डाला, तो एक सहाबी थे खुबाब बिन मुनज़िर, उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह हाज़ा मौक़िउ अवहाहुल्लाहु इलैक अम हुवर रायी अविल मकीदा, कि या रसूलुल्लाह ये जो आपने पड़ाव डाला है इस जगह पर, ये क्या अल्लाह ने आपको वही की है इस जगह की, या एक आपकी अपनी तरफ से एक राय है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया हुवा राय, ये तो मेरी राय है। तो सहाबी फरमाते हैं वल्लाही लैस बिमौक़िन, कि ये सही जगह नहीं है। और फिर ऐसा ही हुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके मशवरे को माना और उस जगह से हट कर दूसरी जगह पड़ाव डाला जहाँ पर पानी की सहूलियात दस्तियाब थी, और वो मशवरा उनका बड़ा ही फ़ायदेमंद रहा। तो मशवरा कीजिए अपने दुनियावी उमूर, हर मामले में मशवरा कीजिए। अरबी में कहावत है निसफ़ु अक़्ली का मा अख़ीक फ़स्तशिर हो, कि आपकी आधी अक्ल जो है आपके भाई के पास है, बस आप उससे मशवरा कीजिए। तो ये सुन्नत है, इस पर अमल कीजिए। रही बात कि इस्तखारे की ये जो रस्में चल पड़ी हैं, मंतर की ख्वाब में वो आएगा और ये आएगा, हरी सब्जी दिखे तो ऐसा हो या ऐसा, ये सब खुराफात हैं, इनकी कोई गुंजाइश शरीयत इस्लामी में नहीं है। तो बस आज का मेरा यही पैगाम था, अल्लाह ताला हमें सही तौर पर इसे समझने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनल जज़ा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।